محکمہ موسمیات نے بالائی خیبر پختونخوا میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج رات ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم بالائی خیبر پختونخوا میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش کی توقع ہے۔ مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کریو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز HD۔